بنگال گجر پاکستان ایسوسیشن چھکگڑھ کے زیر اہتمام چھکگڑھ بار روم میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس کے مہمان خصوصی سابق صدر بار چودھری امجد سلامت تھے۔ اس پروقار تقریب میں ضلع صدر چودھری اسو سلطان کو نوٹیفیکیشن اس موقع پر کیا گیا اور انہیں مبارکبادوں کا سلسلہ دیا گیا، جبکہ تحصیل بھر کے دیگر جو کارکنان تھے وہ اس موقع پر شریک ہوئے تھے اور جن کو انہوں نے عہدے کو نوٹیفیکیشن کرتے ہوئے انہیں مبارکباد دی۔ اس موقع پر چودھری عبد القدیر نے بھی خطاب کیا جنہوں نے فلاح انسانیت کے حوالے سے درس دیا، اور دوسری جانب چودھری اسجد علی نے بھی اس تقریب کے روح رواں چودھری رشید احمد کویت کے صدر جو تھے وہ بھی اس پروقار تقریب کے روح رواں رہے، جنہوں نے اس موقع پر اپنے ہاتھوں سے چودھری امجد سلامت کے ہمراہ آصف سلطان کو ان کے سلسلے صدر کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ دیا اور انہیں مبارکباد دی۔ اس موقع پر گروپ فوٹو کے ساتھ ساتھ جو شرکا تھے انہوں نے دل کھل کر پاکستان کے لیے اور بالخصوص پاکستان کے باہر جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے اور ان کی یہاں پر فیملی کے لیے جو درپیش مشکلات ہیں ان کے لیے مل کر کام کرنے کا عہد کیا۔ اس کے علاوہ فلاح انسانیت کے حوالے سے انہوں نے عہد کیا کہ ملک کے طول و عرض میں بالخصوص جہاں غریب اور نادار طبقہ اس دور میں پس رہا ہے ان کی بلا تفریق اور بلا برادری نسب اور اس کے حسب نسب کے علاوہ ان کی کسی قسم کی مدد کی ضرورت پڑی تو آل پاکستان گجر ایسوسیشن کے نمائندہ وفد اور نمائندہ افراد جو ہیں ان کی بلا خوف و خطر خدمت کریں گے اور ان کی مالی مدد میں بھرپور کردار ادا کریں گے۔